आय से बढ़कर एक कौमी जद्दोजहद बन चुकी है। हम अब यहाँ खड़े हैं जमहूरियत के तसव्वुर के लिए, आज़ाद अदलिया के लिए, अदल के तसव्वुर के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी अजीम व शान मूवमेंट है जो बन चुकी है और आगे मज़ीद तक़वियत पकड़ेगी। सर ये बताइएगा कि उस रिसेंटली जो है अभी इमरान खान को जो सजा हुई है और उनके अहलिया को उस पर क्या कहना चाहेंगे और इमरान खान का उसके हवाले से क्या पैगाम? ज़ाहिर है गलत सज़ाएँ हैं, नाहक हैं, बिल्कुल झूठे मुकदमे हैं ये। तो हम खड़े हैं, देखें पहले जहाँ सजाएं हुई ये भी हो गई, कोई बड़ी बात नहीं है। एक झूठ का निज़ाम है, एक ये जुल्म का निज़ाम है, इसमें ऐसा तो होगा। हम इसके खिलाफ लड़ते रहेंगे, हम अपीलें भी दायर करेंगे, लेकिन असल मुकदमा जो है वो अवाम की अदालत में लड़ा जाएगा और अल्लाह ताला की अदालत में लड़ा जाएगा। पाकिस्तान की अवाम बहुत जल्द हम समझते हैं इस मुकदमे का फैसला कर देंगे। हाई कोर्ट में तो समाअत नहीं होती, तो फिर किस तरह देखते हैं? क्योंकि एक केस है तकरीबन 1 साल से पेंडिंग। जी नहीं होती समाअत, किस तरह होगी? देखिए समाअत नहीं होती, रिहाई जो है वो तभी होगी और इंशाअल्लाह जल्द होगी जब पाकिस्तान की अवाम जो है इस मुकदमे का फैसला करेगी। खान साहब ने जो कह दिया है वो बिल्कुल दुरुस्त कहा है और ये फैसले तारीख गवाह है कि अवाम करते हैं। तो हम खड़े हैं, एक झूठ का निज़ाम है, झूठ के निज़ाम के खिलाफ अवाम भी खड़ी है और झूठ का निज़ाम भी खड़ा है। फतह अवाम की होगी। सर इमरान खान ने जो स्ट्रीट मूवमेंट का ऐलान किया है, आपको अभी वो जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसको कब अमल में लाया जाए? खान साहब ने सुहेल आफरीदी साहब को कहा है कि केपी में स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़ें और हम बिल्कुल मुस्तैद हैं, सुहेल आफरीदी साहब बिल्कुल तैयार हैं। तो इंशाअल्लाह ये मरहला बहुत जल्द आएगा। पंजाब में भी होगी स्ट्रीट मूवमेंट? देखिए अपने वक्त से बिल्कुल पंजाब में भी होगी। सर मुज़ाकरात के बारे में खबरें चल रही हैं, तो क्या मुज़ाकरात होंगे? नहीं, कोई ये गलत खबरें चल रही हैं। खान साहब ने किसी पीटीआई के फ़र्द को ये इख्तियार नहीं दिया कि वो मुज़ाकरात शुरू करे। ये इख्तियार इमरान खान साहब ने सिर्फ अचकज़ई साहब और अल्लामा नासिर साहब को दिया है और अचकज़ई साहब का मौक़िफ़ इस कॉन्फ्रेंस में सामने आ गया कि एक शख्स मेरे घर डाका मारे, चोरी करके चला जाए तो मैं उसके साथ मुज़ाकरात तो नहीं करूँगा। 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान की अवाम के वोट पर डाका डाला, पूरे निज़ाम ने मिलकर डाका डाला और ये निज़ाम आज भी जुटा हुआ है उस डाके को छुपाने में। तो जब ये निज़ाम ये समझेगा, इसमें कुछ ये अकल शऊर पैदा होगा कि इस तरह मुल्क नहीं चलता, कौमें इस तरह आगे नहीं बढ़ती, तो फिर हम देखेंगे, अचकज़ई साहब देखेंगे, अल्लामा नासिर देखेंगे कि कहाँ किससे क्या बात हो सकती है। लेकिन हम चोरी और डाके को सही करार कभी भी नहीं देंगे। फिर आप क्या समझते हैं इस सिचुएशन का वे फॉरवर्ड क्या होगा? देखिए आप इंतज़ार करते रहिए, वक्त निकलता है, वक्त अपना फैसला खुद करता है, अवाम अपना फैसला खुद करते हैं और बात आगे बढ़ती है। लेकिन हम उसूल पे खड़े हैं, हम इस उसूल से नहीं हटेंगे कि 8 फरवरी को डाका पड़ा था। 8 फरवरी के बाद जो निज़ाम कायम है वो झूठ का निज़ाम है, वो फरेब का निज़ाम है। इमरान खान जेल में कहते हैं कि जद्दोजहद इबादत है, मैं शहादत के लिए भी तैयार हूँ। क्या बाहर जो तरीके इंसाफ है वो भी उस तरह? बिल्कुल यही मौक़िफ़ है हम सबका। सलमान साहब ये बताइएगा कि जो क्रिकेट के दोनों जानब खेलने वाले लोगों के वाले से बयानात आए थे, उनके नाम सामने नहीं आए, उनके खिलाफ पार्टी की कार्रवाई कब होगी? देखिए जो खान साहब ने कहना था कह दिया, पार्टी के अंदर बिल्कुल इस हवाले से गुफ्तगू मकालमा हो चुका है, लेकिन इसमें ज़रूरी नहीं है कि हम किसी को सज़ा दें। कुछ लोगों से शायद गलती हुई हो, समझ की कमी हो, हम इसको देख रहे हैं। हर मौके पे ऐसा नहीं होता कि लोगों को लटका दिया जाए। सर पाकिस्तानी अफवाज की गजा भेजने की बात हो रही है, मुख्तलिफ किस्म की खबरें चल रही हैं, पीटीआई का इस पर क्या स्टांस है? देखिए गज़ा जो है, गज़ा के अवाम, फ़लस्तीनी अवाम की रजामंदी से जो होगा हम उसके साथ खड़े होंगे। अगर वहाँ फ़ौज भेजने का मकसद ये है कि हमास से उनके हथियार छीने जाएँ, इसराइल को मज़ीद तक़वियत दी जाए, तो हम बिल्कुल इसका साथ नहीं देंगे, हम इसके खिलाफ खड़े रहेंगे। रहमान रहीम, इस वक्त आप देख रहे होंगे कि एज यूजुअल मंगल के दिन जिस तरह इमरान खान साहब की मुलाकात का दिन है, एक अदालती अहकामात के थ्रू अदालती अहकामात हैं कि खान साहब को ट्यूसडे के दिन उनकी फैमिली से और उनके वकला से मिलने दिया जाए। तो आज ट्यूसडे का दिन था, उनकी फैमिली भी यहाँ मौजूद है और जो वकला लिस्टेड हैं वो भी यहाँ पे मौजूद है। अभी तक किसी को नहीं छोड़ा गया। तकरीबन इस वक्त कोई 3:30 बज रहे हैं और जब तक हमारी मुलाकात नहीं होती तो यहाँ पे धरना भी होगा और यहाँ पे जो अलामती धरना है वो भी जारी रहेगा। और हम चाहते हैं कि कानून और आइन के मुताबिक ये चीजें चलें। हम चाहते हैं कि जिस तरीके से कानूनी लिहाज से अदालती अहकामात के हवाले से इमरान खान साहब को उनका सवाबदीद है, उनका कानूनी हक है कि उनकी फैमिली को उनसे मिलने दिया जाए। देखिए जो 302 का जो मुल्जिम होता है, जिनको फांसी का ऑर्डर दिया गया होता है, उनको भी
عمران خان ان سے فیملی سے ملنے کا اجازت ہوتی ہے. تو عمران خان صاحب ایک سیاسی قیدی ہیں. عمران خان صاحب ایک جعلی مقدمات کے تھرو ایک سیاسی انتقام کے ذریعے اس وقت اڈیالہ میں ہیں. تو ان کی ملاقات عدالتی احکامات بھی اور ان کا ثوابدید حق بھی ہے. یہ بتائے گا آج وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے مذاکرات کی دعوت دی گئی ہے اور مذاکرات کی جو ابھی جو کانفرنس ہو گئی 2 دن کی اس میں بھی مذاکرات کی بات چل رہی تھی. اب آپ مذاکرات کی طرف جائیں گے, کیا آپ کا موقف ہے؟ دیکھیں جہاں تک تحریک کی بات ہے وہ تمام تر ذمہ داری محمود خان اچکزئی صاحب کے پاس اور علامہ ناصر صاحب کو عمران خان صاحب نے دی ہوئی ہیں. وہ جو بھی فیصلہ کریں گے, کیونکہ جو ذمہ داری عمران خان صاحب نے خود ان کو سپرد کی ہے اس کو تحریک انصاف بیک کرے گی. 2 دن قومی کانفرنس جاری رہی تحریک تحفظ آئین کے پلیٹ فارم کے ذریعے, جس میں تمام پولیٹیکل فورسز وہاں پہ موجود تھی. تب آپ نے ان کی تقریر بھی کور کی ہوں گی, ان کے مشاورات بھی آپ نے دیکھے ہوں گے, انہوں نے تجاویز بھی دی. ان کی روشنی میں ایک اعلامیہ بھی جاری ہوا. دیکھیں مذاکرات کی جو ہماری بنیادی نکات ہیں وہ 3 سے 4 ہمارے بنیادی نکات ہیں. نمبر 1 یہ کہ ہماری فریش الیکشن کال کی جائے, اور دوسری یہ ہے کہ جس طریقے سے ہمارا مینڈیٹ ہم سے چوری کیا گیا ہے 8 فروری کو وہ ہمیں واپس کیا جائے. اگر اس پہ گورنمنٹ بات کرنے کو تیار ہے تو ہم بھی مذاکرات کے لیے تیار ہیں. اسٹریٹ موومنٹ کا کہا تھا عمران خان نے, جیل سے آپ کو باقاعدہ طور پر سہیل افریدی صاحب کے لیے پیغام بھیجا تھا کہ آپ اسٹریٹ موومنٹ شروع کریں. اس کے لیے آپ لوگوں نے کیا ابھی تک احکامات کیے ہیں, کب تک آپ شروع کرنے جا رہے ہیں, کیا پلاننگ ہے؟ دیکھیں اسٹریٹ موومنٹ بالکل عمران خان صاحب کا جو میسج ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کے لیے پہنچ گیا تھا. اور آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں اس وقت مختلف آئی ایس ایف سے ان کی ایک ملاقات ہوئی پچھلے دنوں. اسلام آباد کی گلیوں میں آپ نے دیکھا ہوگا ان کو, مختلف مارکیٹس میں ان کو دیکھا ہوگا. ہم ایک میس موبلائزیشن کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں. آپ نے کوہاٹ میں جلسہ کور کیا ہوگا, پشاور میں, کرک میں, چارسدہ میں, خیبر میں. تو یہ ایک میس موبلائزیشن وہاں پہ پہلے سے سٹارٹ ہے. ہم اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے جو میسج تھا عمران خان صاحب کا اس کی بالکل تیار ہے, اس کی تیاری ہو رہی ہے. ہم اپنی مرکزی قیادت کے ساتھ بھی بیٹھے ہیں, صوبائی قیادت کے ساتھ بھی بیٹھے ہیں اور چیزوں کو ہم ریفائن کر رہے ہیں. ایک ٹی او آرز بھی سیٹ ہو رہی ہے. اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری پہلے سے شروع ہو چکی ہے اور جب بھی تحریک کی کال کی جائے گی آپ دیکھیں گے کہ علاقوں کا جو قافلہ وہ سہیل آفریدی صاحب کی قیادت میں جو بھی ہمیں ٹارگٹ دیا جائے گا, جو بھی ٹارگٹ دیا جائے گا اس پہ ہم پہنچیں گے. نہیں ہو رہی, اس کے کیا نقصانات ہو رہے ہیں خیبر پختونخوا صوبے کو اس وقت؟ دیکھیں یہی تو ہم بھی کہہ رہے ہیں اور بار بار ایک بات ہم کر رہے ہیں کہ عدالتوں کو پھر تالا لگانا چاہیے. نہ عدالتی احکامات کی جو ہے اس پہ امپلیمنٹیشن اس کی ہو رہی ہے. عدالت کے احکامات تو یہ بھی ہیں کہ ٹیوزڈے کے دن ان کی فیملی کی ملاقات ہو اور وکلا کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ تھرسڈے کو اس کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات ہو. اس کے باوجود ہم عدالت گئے, عدالت کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ڈوگر صاحب نے ایک فیصلہ کیا. اس فیصلے کے ذریعے یہ احکامات دیے گئے کہ سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات کروائی جائے عمران خان صاحب سے, کیونکہ وہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں. 4.5 کروڑ لوگوں کا مینڈیٹ اس کے پاس ہے. خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت ہے تو مشاورت کرنی ہوتی ہے مختلف چیزوں پہ, تحریک کے حوالے سے, گورننس کے حوالے سے, پارٹی کے حوالے سے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ بدقسمتی سے 10 دفعہ ہم آ چکے ہیں لیکن ہماری ملاقات چیف ایگزیکٹو سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات نہیں کروائی گئی. اس کے باوجود ہم دوبارہ عدالت گئے. عدالت میں ہم نے ڈوگر صاحب سے ملاقات کرنی چاہیے, وہ ملاقات نہیں ہوئی. ہم نے کنٹیمپٹ آف کورٹ لگایا, وہ نہیں سنا جا رہا. تو تمام آئینی اور قانونی آپشن ہم استعمال کر چکے ہیں. اس کے بعد ہم نے اعلان کیا تھا کہ جی ہم اپنے عوام کے پاس جائیں گے, اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم پولیٹیکل انگیجمنٹ کر رہے ہیں اس وقت خیبر پختونخوا میں. بالکل ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا قانونی حق ہے, عمران خان صاحب کا قانونی حق ہے, سہیل آفریدی صاحب کا قانونی حق ہے کہ ان کی ملاقات ہو عمران خان صاحب سے. لیکن حکومت کی حد درمی جاری ہے. میں بارہا ایک بات کرتا ہوں کہ جی یہاں پہ جو دھرنا ہوتا ہے اس کی پہل جو ہے وہ گورنمنٹ کرتی ہے. عدالتی احکامات کو نظر انداز تو گورنمنٹ کرتی ہے. جب گورنمنٹ عدالتی احکامات ہے گورنمنٹ کو کہ وہ علیمہ خان صاحبہ کی اور ان کی وکلا کی ملاقات ٹیوزڈے کے دن کروائی جائے, جب وہ ملاقات حکومت نہیں کرواتی تو یہاں پہ دھرنا شروع ہو جاتا ہے. یہاں پہ مزاحمت. ایک آخری سوال لیجیے گا, جو وادی 13 میں کل جو مشران کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی, ڈان اخبار نے خبر لگائی ہے اور اس کے نتیجے میں انہوں نے یہ کہا ہے مطلب جو مشران کے ساتھ جو مذاکرات ہوئی یہ کہا جا رہا ہے پاک فوج کی, اور اس میں جو ہے وہ مذاکرات کامیاب ہو گئے اور وہ مان بھی گئے. تو اس حوالے سے آپ لوگوں کا کوئی موقف سامنے نہیں آیا؟ ڈان اخبار نے یہ کل خبر لگائی ہے, کیا موقف ہے؟ دیکھیے آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کرک میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. اس میں ہمارے 5 پولیس اہلکار شہید ہوئے اور وزیر اعلیٰ صاحب ان کے جنازے میں اس وقت پہنچ چکے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا وہ فوٹیج, وزیر اعلیٰ صاحب وہاں پہ گئے ہیں, ان کے جنازے میں انہوں نے شرکت کرنی ہے.
وہ ہمارے شہید ہیں. یہ جو سیکیورٹی کے حالات اس وقت خیبر پختونخوا میں بن رہے ہیں وہ بڑے الارمنگ ہے. ڈے ون سے ہماری یہ کوشش ہے اور ہمیں سب سے بڑا چیلنج جو درپیش ہے وہ امن و امان کی صورتحال ہے. جس خبر کی آپ بات کر رہے ہیں یہ ڈے ون سے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ صوبائی حکومت کو لوپ میں لیے بغیر کوئی بھی کارروائی ہوگی تو وہ سود مند ثابت نہیں ہوگی. ہم چاہتے ہیں کہ وہاں پہ مذاکرات ہو, ہم چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ایلڈر سے باتیں ہوں, ہم چاہتے ہیں کہ وہاں کے جو ہمارے قبائلی مشران ہیں ان کو لوپ میں لیا جائے. وہ ایک وہاں پہ ایک جرگہ سسٹم ہے, اس جرگہ سسٹم کو لوپ میں لیا جائے. اس زمن میں ہم نے ایک امن جرگہ کرایا, امن جرگے میں تمام پولیٹیکل فورسز کو بلایا گیا. سہیل آفریدی صاحب کو ایک ریٹ جاتا ہے کہ انہوں نے تمام پولیٹیکل فورسز کو ایک چھت کے نیچے جمع کیا اور ایک 15 نکاتی ڈرافٹ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ شائع ہوا جس پہ مسلم لیگ نون کے دستخط ہے, پیپلز پارٹی کے لوگوں کے سائن ہے, تمام پولیٹیکل فورسز وہاں خیبر پختونخوا میں جو اسٹیک ہولڈر ہیں ان کے سائن ہے, سول سوسائٹی سے لوگ آئے تھے ان کے سائن ہے, وکلا کے سائن ہے, جرنلسٹ بھی اس میں شرکت کی تھی. تو ہم نے ایک 15 نکاتی ایک ڈرافٹ